السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، 24 نیوز پاکستان کا مشہور نیوز چینل ہے اور محسن نقوی صاحب اس کے آنر ہیں، تو میں ان سے ریکویسٹ کر رہا ہوں 24 نیوز کے تمام انتظامیہ سے کہ آپ کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ، آپ کے ٹویٹر ہینڈل پہ جو تصاویر شیئر ہو رہی ہے بے حیائی کے اور بالکل عریاں قسم کے خواتین کی تصویریں آپ شیئر کرتے ہیں خبروں کے نام پر، اور آپ جو بے حیائی پھیلا رہے ہیں، جو فحاشی پھیلا رہے ہیں، اس فحاشی کچھ تو شرم کریے، صحافت ہے، اس کو آپ صحافت کہتے ہیں، یہ صحافت نہیں ہے، تو عریانیت ہے، آپ عریانیت پھیلا رہے ہیں. یقین کرے 24 نیوز کے جو ٹویٹر ہینڈل ہے اس پہ بالکل عریاں قسم کی تصاویر شیئر کر کے خبروں کا نام دیا جا رہا ہے. ایسے خبریں تو لوگ نہیں پھیلاتے، اور نہ یہ خبروں کا حق ہے، نہ یہ صحافت ہیں. تو میں 24 نیوز کے تمام انتظامیہ سے اور خصوصاً محسن نقوی صاحب سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ پلیز خدا را ہوش کے ناخن لے، یہ پاکستان ہے، اسلامی مملکت ہے، اسلام کے نام پہ بنا ایک خدا داد مملکت پاکستان ہے، تو اس میں اس طرح کی عریاں تصاویر آپ شیئر کر کے آپ کون سا حق ادا کر رہے ہیں؟ آپ صحافت کی حق ادا کر رہے ہیں، پاکستان کی کلچر کا حق ادا کر رہے ہیں، یا اسلامی اقدار کا حق ادا کر رہے ہیں، یا ان تمام چیزوں کو آپ بگاڑ رہے ہیں؟